جمعرات کے روز خطہ پوٹوہار اور شمال مشرقی پنجاب میں تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی۔ وسطی پنجاب، زیریں خیبر پختونخوا اور صحرائے تھل میں منگل سے جمعرات کے دوران موسم گرم اور خشک متوقع۔ اگلے تین روز کے دوران گلگت بلتستان میں بارش کا امکان۔ خطہ پوٹوہار میں اسلام آباد سمیت ضلع اٹک، چکوال، جہلم اور راولپنڈی کی تمام تحصیلوں میں منگل اور بدھ کے روز موسم گرم اور خشک رہنے کی توقع ہے، جبکہ جمعرات کے روز تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ شمال مشرقی پنجاب کے ضلع لاہور، گوجرانوالہ، سیالکوٹ، ناروال، شیخوپورہ گجرات، حافظ آباد، منڈی بہاؤالدین اور ننکانہ صاحب کی تمام تحصیلوں میں آئندہ دو روز کے دوران خشک اور گرم موسم، جبکہ جمعرات کے روز تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ وسطی پنجاب کے ضلع سرگودا، فیصلہ آباد، جھنگ، ساہیوال، چنیوٹ، قصور، اکاڑا، پاک پتن، خوشاب اور ٹوبا ٹیک سنگھ کی بیشتر تحصیلوں میں اگلے تین دن کے دوران گرم اور خشک موسم متوقع ہے۔ اس دوران زیریں خیبر پختونخوا کے ضلع وزیرستان، بنو، ٹانک، لکی مروٹ، ڈیرہ اسماعیل خان، کرک اور صحرائے تھل کے ضلع بھکھر اور میاں والی کی تحصیلوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ گلگت بلتستان میں اس دوران کہیں کہیں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ جمعرات کے روز چند مقامات پر موسلادھار بارش متوقع ہے۔ گلگت، بونجی اور چلاس میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ استور، سکردو اور گردونما میں 30 سے 32 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ کسان حضرات موسمی پیش گوئی کے مطابق اپنے زرعی معمولات ترتیب دیں۔